अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, मैं प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद नस्करी बात कर रहा हूँ और आज का हमारा एक बड़ा बर्निंग इशू है, बर्निंग मौजू है जो इस वक्त बहुत फैला हुआ दुनिया भर में। इस गले का कैंसर, इस गले के कैंसर से मुताल्लिक़ बहुत सारे लोग मुझसे सवालात भी करते हैं और जो लोग इस हमारे इलाज से ठीक हो गए हैं उन्होंने बहुत सारे लोगों को हमारी तरफ भेजा, रिकमेंड किया, जो अल्लाह की रहमत से कुछ तो ज़ेर इलाज है और कुछ माशाल्लाह ठीक ठाक होकर अपने घरों को चले गए। इसमें बहुत सारे ऐसे भी लोग थे जो पाकिस्तान से बाहर दीगर ममालिक में हैं। उन्होंने मशावरत की, रिपोर्टें भेजी और अमेरिका, कनाडा और फॉरेस्ट कंट्रीज़ में से लोगों ने और इसी तरह अरब ममालिक से काफ़ी लोगों ने दुबई, शारजा, सऊदीया से भी रब्ता किया। ये इतना एक गंभीर किस्म का मर्ज़ लाहक हो गया है कि जिसके इलाज के लिए लोग फौरी तौर पर अपने मौलिद से रब्ता नहीं करते, टोटके इस्तेमाल करते हैं। सोशल मीडिया पर ऐसे नामौलूद, नातजर्बाकार लोग अपने जो है वो उसको व्यूवरशिप को बढ़ाने के लिए इस किस्म की नुस्खे इसमें डाल देते हैं कि जिसके इस्तेमाल के बाद मज़ीद उनके मसाइल में इजाफ़ा हो जाता है। असल में मैं ये नहीं कहता सोशल मीडिया पे सब कुछ गलत है, बल्कि आप हमेशा एक क्वालिफाइड सर्टिफाइड मौलिज को सुना कीजिए जो ख़ुद तजर्बाकार हो, जिसके एक्सपीरियंस से लोगों को शफा याबी हुई हो। मैं देखता हूँ कि 80-90% लोग वो लोग हैं जिनका कारोबार कुछ और है और वो महज अपने मोनेटाइज के लिए, कमाने के लिए ऐसी ऐसी चीज़ें डाल देते हैं कि जिसका ताल्लुक़ सरयन मेडिकल साइंस से नहीं है, और इसी जड़ी बूटियों का नाम लेते हैं जिनके अफादियत असल में कुछ और होती है और वो किसी और मकसद में इस्तेमाल की जा रही होती है। इन चीज़ों से आपको मैं अवेयर करना चाहता हूँ। अब हमारा मौजू आता है कि ये गले का कैंसर होता ही क्यों है और पाकिस्तान में ही क्यों ज़्यादा है। बुनियादी चीज़ें हमारा लाइफस्टाइल, हमारे खाने पीने के अंदाज़, बहुत मिर्च मसाले, अचार चटनी का इस्तेमाल, बारबेक्यू वगैरह का बेतरीक़ इस्तेमाल, और फिर हमारे जो ऐसी ग़िज़ाएँ जो प्रोसेस ग़िज़ाएँ हैं, जंक फूड हैं, उनका भी मुसलसल इस्तेमाल जो है वो मैदे को भी ख़राब करता है और मैदे से जो एसिडिटी गले की तरफ आती है वो भी गले में इन्फेक्शन पैदा करती है। फिर सिगरेट, तंबाकू का इस्तेमाल, मंशियात का इस्तेमाल, ये जो चर्स और शीशा और आइस का इस्तेमाल नौजवानों में बेतरीक़ चल रहा है, और सबसे भयानक और एक और चीज़ जिसका नाम गुटखा है, शराब है, ये गले के कैंसर का मौजिब बन रही है। और आजकल नस्वार भी, केमिकल नस्वार तैयार हो रही है, उसमें भी ऐसे अज़ा डल रहे हैं कि जिससे गले के कैंसर में इजाफ़ा हो रहा है। तो ये चीज़ें जो हमारे इस वक्त माशरे में बहुत ज़्यादा गले के कैंसर के मरीज़ लाहक हो रहे हैं, और मुंह का कैंसर जो है वो बहुत ज़्यादा फैल रहा है, उसकी वजूहात जो हैं वो हमें गुटखे के साथ साथ ऐसी चीज़ें जिनमें मिलावटी चीज़ें हैं, हमारे ग़िज़ा, आम खाने पीने की ग़िज़ाओं में मिलावट बहुत ज़्यादा हो रही है, और वो मिलावट भी हमारे नौजवानों में कैंसर का बाइस बना रही है। मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट भी गले का कैंसर का बाइस बन रहे हैं। जो अद्वियात आप मुसलसल बग़ैर उसके डॉक्टर के मशवरे के बग़ैर महीनों सालों मुसलसल इस्तेमाल करते हैं, वो भी बाज़-औक़ात उसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स गले पे आते हैं। थायराइड प्रॉब्लम भी जब बिगड़ जाती है तो कैंसर की सूरत बन जाती है।
تو یہ تو تھا آپ کو میں نے گلے کے کینسر کی وجوہات بتائی ہیں اور اس کا پریکاشنز کیا ہے. جیسے ہی آپ کو گلے کی تکلیف کوئی محسوس ہو تو فوری طور پر آپ کانشیس ہو جائے. آپ کو اس کو معمولی نہ سمجھیے. یہ آپ کو کسی مہلک بیماری کی طرف لے کے جا رہی ہے. آپ فوری طور پر احتیاطی تدابیر کیجیے. ایسی چیزیں جو میں نے بتایا کہ اگر استعمال کر رہے ہیں تو فوری طور پر ان کا استعمال بند کر دیجیے اور زود ہضم غذاؤں کا استعمال شروع کیجیے. فوری طور پہ اپنے ڈاکٹرز کو رجوع کیجیے. بعض لوگ خوف زدہ ہو کر ہاسپٹل یا ڈاکٹر کی طرف رجوع نہیں کرتے. ان کو یہ خطرہ ہوتا ہے کہ کہیں ڈاکٹر ہماری گلے کی بائیوپسی کر دے گا. تو بائیوپسی کی وجوہات میں کئی وجہ ہوتی ہیں کہ جی بائیوپسی ہو گئی تو یہ مسئلہ پھیل نہ جائے، یا خوفزدہ ہوتے ہیں کہ ہم اگر ڈاکٹر نے کینسر کا بتا دیا تو ہم اسے فیس نہیں کر پائیں گے. بعض لوگ پیسے کی وجوہات ہوتی کہ مالی کنڈیشن ان کی بڑی خراب ہوتی ہے، وہ پیسہ نہیں خرچ کر پاتے. یا جن لوگوں کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے وہ خسیس ہوئے ہوتے ہیں، زیادہ پیسہ خرچ کرنے کے لیے وہ اپنی جان پہ نہیں خرچ کرتے بلکہ وہ ان علتوں میں مبتلا رہتے ہیں اور وہ مزید موت کی دہلیز تک پہنچ جاتے ہیں. تو ہمیں اس کے لیے فوری طور پر ہمیں اس کا ازالہ کرنا چاہیے اور اس کو جیسے ہی محسوس کریں آپ گلے میں کسی بھی قسم کی درد، حلق میں کھانے کا نگلنے میں مشکلات، گلے میں درد، انفلیمیشن ہو اور آپ کا امور زندگی میں آپ کو پریشانی لاحق ہونا شروع ہو جائے تو آپ فوری طور پر اپنے ماہر معالج سے رجوع کیجیے. ناظرین، میرا یہ نمبر آپ کے نیچے چل رہا ہے. جو لوگ اس پرابلم میں مبتلا ہیں وہ فوری طور پر مجھ سے رابطہ کریں اور گھر میں بیٹھ کر بھی کچھ علاج میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کا بھی علاج کر لیجیے گا. یہ آپ سونف، پودینہ، ملیٹھی، استخدوس، بیدانہ اور انام. ناظرین، سونف 1 چمچ، ملیٹھی 1.5 انچ کا ٹکڑا، پودینہ 21 پتے، بیدانہ تقریباً 6 گرام، لسوڑیاں یہ آپ لینی ہیں 11 عدد اور انام لینے ہیں 5 عدد. اس کو تقریباً 4 گلاس پانی میں بوائل کیجیے. بوائل کرنے کے بعد صبح نہار، جب 3 گلاس رہ جائے تو صبح نہار، دوپہر اور رات کو سوتے وقت پیجیے. اس سے کافی حد تک انفلیمیشن میں کمی آئے گی اور اگر معمولی نوعیت کا مسئلہ ہے تو وہ فوری طور پہ حل ہو جائے گا. لوگ اس وقت رجوع کرتے ہیں ہمارے پاس جب وہ 2 یا 3 سٹیج پہ ہوتے ہیں. وہ مرض کو معمولی سمجھتے ہوئے اس کا خیال نہیں کرتے اور پھر جب ان کا بہت مشکل معاملہ ہو جاتا ہے، کھانا نگلنا مشکل ہو جاتا ہے، تو پھر وہ ایسی صورت میں جب ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو ڈاکٹر انہیں کہتا ہے کہ یہ آپ کا 2 یا 3 سٹیج کا ہے مسئلہ، یا بعض اوقات لوگ 4 سٹیج میں بھی ڈاکٹر کے پاس جا کے رجوع کرتے ہیں. تو ایسے معاملے کو آپ قطعاً غیر معمولی نہ سمجھیں. یہ غیر معمولی حالات ہوتے ہیں اور اس میں نوجوان، بچے، بوڑھے اور اس وقت ہم سمجھتے ہیں کہ ہر عمر کے، ہر کیٹیگری کے لوگ جو ہیں اس مسائل میں مبتلا ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو جو پریکاشنز بتا رہا ہوں کہ آپ تیز مرچ مسالے، اچار، چٹنی، گوشت اور انڈوں اور اس کا بازاری چیزوں کا، جنک فوڈ وغیرہ کا استعمال فوری طور پر بند کر دیں. میرے نمبرز آپ کے سامنے چل رہے ہیں، آپ ان نمبرز پر فوری طور پر رابطہ کریں اور جو میں نے آپ کو نسخہ بتایا ہے یہ آپ پہلی فرصت میں جن کے گلے میں پرابلم ہے وہ اس کا استعمال شروع کریں اور تاکہ ان کے گلے کی انفلیمیشن وغیرہ ختم ہو. اور اگر ان کا کوئی اور پرابلم ہے اور تو ایسی صورت میں وہ فوری طور پر ان سے رابطہ کریں اور انشاءاللہ 90 دن میں یہ تمام پرابلم جو ہیں یہ کور ہو جائیں گی. اور اگر تھائرائیڈ کا پرابلم ہے، ٹونسلز کا پرابلم ہے تو وہ بھی کور ہو جائے گا. آپ کو ٹونسلز بہت سارے امراض میں مبتلا کر دیتا ہے. اس کے سلسلے میں میری ایک ویڈیو
آلریڈی ٹانسلس کے حوالے سے ہے، وہ آپ میرے دیکھیے گا ضرور۔ جن لوگوں کو تھائرائڈ پرابلم ہے وہ اس ویڈیو کو ضرور فالو کریں۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اور دوستوں، عزیزوں اور رشتہ داروں کو یہ ضرور ہماری میسیج بھیجیں تاکہ وہ اس کو محتاط ہو جائیں، اور جو لوگ گٹکا، پان، سگریٹ کا اور شراب کا، ان چیزوں کا بے طریقے استعمال کر رہے ہیں، آئس کا استعمال کر رہے ہیں، انہیں تو خاص طور پہ ہماری ویڈیو بھیجیں تاکہ ان کو زندگی کی طرف آنے کا موقع مل جائے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔